बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। मुनीर उस मुल्क पर आसेब का साया है या क्या है कि हरकत तेज़ है और सफ़र आहिस्ता। नाज़रीन, रोज़ाना कोई ना कोई ऐसा इंकशाफ सामने आता है कि दिल खून के आंसू होता है कि इस ममलकत खुदादाद पाकिस्तान के साथ किस तरह से इसके हुक्मरानों ने जुल्म रवा रखा और किस तरीके से इसे लूटते रहे, नोचते रहे और इसे खाते रहे। आज की इस वीडियो के अंदर भी मैं एक ऐसे इंकशाफ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इंकशाफ ये है कि पाकिस्तान की जो लूटी हुई दौलत है वो इसराइल भिजवाई गई। ये जो है वो एक कमीशन की रिपोर्ट में दावा किया गया है और करप्ट हुक्मरानों ने मुल्क की सलामती जो है वो दाव पर लगा दी और मुल्की इदारे क्या कर रहे हैं, इस हवाले से बड़े सवालात जो हैं वो पैदा हो गए हैं। इस वीडियो के अंदर इस हवाले से आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि तकरीबन 6 हफ्तों की मेहनत शाखा के बाद जो है वो ब्रॉड शीट स्कैंडल के हवाले से एक रिपोर्ट जो है वो एक रुकनी जो कमीशन था जस्टिस शेख अजमत सईद, जो कि रिटायर्ड जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उन्होंने जो है वो इसकी जो है वो एक रुकनी ये कमीशन था और इस कमीशन ने जो है वो इस हवाले से कुछ तफसीलात इकट्ठी की 6 हफ्तों की मेहनत के बाद और ये एक रिपोर्ट तैयार की जो कि 64 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल है, 64 सफ़ात के ऊपर। इस हवाले से खबरें जो हैं वो आपके सामने आती रहती हैं। हम भी इसके ऊपर जिस दिन ये रिपोर्ट आई एक वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। बाकी भी जो हमारे दोस्त अहबाब हैं वो इस हवाले से कई रिपोर्ट्स जो हैं, कई जो यूट्यूब वीडियो हैं इस रिपोर्ट के ऊपर जो है वो कर चुके हैं। आज इस हवाले से कुछ मज़ीद जो हैं वो अहम और सनसनीखेज़ इंकशाफात हैं और एक टीवी प्रोग्राम के ऊपर इस हवाले से कुछ चीज़ें आई, कुछ चीज़ें जो है वो नहीं आई, रह गई। मीडिया की पता नहीं ज़्यादातर ये चीज़ें क्यों ज़ीनत नहीं बनती, एक टीवी चैनल के अलावा किसी ने इसके ऊपर जो है वो प्रोग्राम नहीं किया। मैंने ये बेहतर समझा कि इस हवाले से तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखूँ। पहले तो कुछ ये समझ लें कि इस वीडियो की बनाने की ज़रूरत मुझे इसलिए पेश आई कि मैं ये समझना चाह रहा था और आपके सामने मैं रखना भी चाह रहा था कि कुछ अर्सा पहले हमारे मुल्क के अंदर एक जो शोर हुआ, एक कंपेन हुई कि एक इस किस्म की सूरत हाल बनाई गई कि शायद मौजूदा हुकूमत जो है वो इसराइल को तस्लीम करने जा रही है और उसके बाद मरियम नवाज साहबा की तरफ से एक ट्वीट सामने आया, वो उन्होंने डिलीट कर दिया। वो जो है एक ट्वीट में एक ऐसी वीडियो थी जिस वीडियो के अंदर में जो साहब मौजूद थे वो इमरान खान के मुतल्लिक नहीं बल्कि नवाज शरीफ के हवाले से बात कर रहे थे कि किस तरह से उन्होंने इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से जो है वो कोशिशें की और एक मौलाना साहब को भी भेजा। खैर बाद में उन्होंने वो ट्वीट डिलीट कर दिया। इन दोनों के दरमियान मैं लिंक ढूंढने की कोशिश कर रहा था, ये जो आज की खबर है। खैर ये आप ही इसके ऊपर ज़्यादा बेहतर तरीके से रोशनी डाल सकते हैं, जो हमारे देखने सुनने वाले हैं बड़े समझदार लोग हैं, मैं उनसे सीखता भी हूँ, उनसे जानता भी हूँ आपके फीडबैक के ज़रिए। नाज़रीन, जस्टिस अजमत सईद साहब अपनी इस रिपोर्ट में ये जो उन्होंने पेश की इसमें वो कहते हैं कि हाई प्रोफाइल केसेस में एक ही तरीका वारदात सामने आया है कि जब किसी रेफरेंस में नामजद मुलजिम पॉलिसी डोर रिकवरिंग के जरिए इक़्तिदार में आ जाता है तो इसके खिलाफ दायर जो रेफरेंस है वो भाप की तरह गायब होना शुरू हो जाता है। यानी कि वो ये बता रहे हैं कि एक रेफरेंस दायर होता है और उस रेफरेंस के अंदर जो मुलजिम होता है वो जो पॉलिसी रिकवरी हो रही है कि एक हुकूमत आएगी दूसरी आएगी, वो जब उसकी हुकूमत आती है तो उसके बाद वो रेफरेंस गायब होना शुरू हो जाता है। खास तौर पे ये गुज़श्ता 10 वर्षों का उन्होंने जिक्र किया मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के अतवार, और उससे पहले मुशर्रफ दौर में भी ऐसा हुआ। गुज़श्ता 20 वर्षों का उन्होंने अहाता किया क्योंकि मुशर्रफ के दौर में ये ब्रॉड शीट के साथ एग्रीमेंट किया गया था 2000 में, फिर उसको वापस लिया गया जब उन लोगों को इक़्तिदार के अंदर शामिल किया गया। आगे वो फरमाते हैं गवाह गायब हो जाते हैं, बयानात से मुनहरिफ हो जाते हैं और सबसे दिलचस्प बात यह है कि बैरून मुल्क से वजारत कानून के जरिए मंगवाया जाने वाला जो रिकॉर्ड है वो भी गायब हो जाता है और नतीजा जो है वो बाइज्जत बरी होने की सूरत में निकलता है। यानी कि केसेस इसलिए बनाए जाते हैं कि किसी के ऊपर जो मीडिया के अंदर या बाकी अवाम किसी के ऊपर अगर इल्ज़ाम लगा रहे हैं या खबर आ रही है तो केस बनाकर उस शख्स की जो सफाई सुथराई है वो कर दी जाती है। इस केस के नतीजे में क्योंकि ऐसे केस बनाए जाते हैं ना कोई सबूत मिलता है, ना ही उसके खिलाफ कोई गवाहान सामने आते हैं, ना ही जो रिकॉर्ड मंगवाया गया होता है माजी में किसी के कहने के ऊपर वो रिकॉर्ड ही जो है वो गायब कर दिया जाता है। फिर वो ये कह रहे हैं कि कमीशन को नैब ने ऐसे बहुत से मुकदमात की फहरिस्त भी फराहम की जो बैरून मुल्क से शवाहिद न होने पर बंद कर दिए गए या ख़त्म कर दिए गए। रोज़ाना की बुनियाद पर आप देखें ऐसी कई प्रेस रिलीजेस भी जो है वो नैब की जानिब से सामने आती हैं कि जिनमें यह कहा जाता है कि जी सबूत नहीं मिले, अदम सबूत की फराहमी पर ये केस बंद किए जा रहे हैं।
اچھا پھر وہ یہ فرماتے ہیں جسٹس عصمت سعید کہ ایسے عناصر کی واپسی اور ان سے رقوم کی وصولی کی کنجی پاکستان کے اندر ہی موجود ہے، جس کا انحصار تحقیقات اور عدالتی نظام پر ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اس کے لیے زیادہ کسی بیرونی مدد کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ پاکستان کا جو سسٹم ہے اس کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں۔ اگر صحیح طریقے سے تحقیقات کی جائے، عدالتی نظام جو ہے وہ صحیح طریقے سے کام کرے، نیب ہے جو ہے وہ اپنے کیسز صحیح طریقے سے بنائے اور صحیح طریقے سے جو ہے وہ اس کو ثبوت پیش کرے، تو پھر جو ہے وہ یہ کیس ثابت ہو سکتے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں عام طور پر جہاں ایک ہی طریقہ کار اپنایا جاتا ہے کہ زیادہ تر کارروائیاں اس پارٹی کے خلاف شروع کی جاتی ہیں جو اپوزیشن میں ہوتی ہے، یہ بات درست ہے، لیکن آگے جا کے وہ کہتے ہیں کہ یہ کارروائی یہ نہیں کہ فرضی ہوتی ہے، ایسے کیسز ہوتے بھی ہیں، فرضی نہیں ہوتی، لیکن حکومت کی تبدیلی کے ساتھ ہی وہ جماعت جیسے اقتدار میں آتی ہے تو وہ اقتدار کا ناجائز فائدہ اٹھاتی ہے اور اس کے خلاف مقدمات فارغ ہونے لگ جاتے ہیں، ختم ہونے لگ جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد آگے جا کے رپورٹ میں وہ ایک ایسا انکشاف کر رہے ہیں کہ جس انکشاف کو دیکھنے کے بعد میں سر پکڑ کے بیٹھ گیا ہوں، جس کے بعد مجھے یہ جو ہے وہ ویڈیو کرنے کی ضرورت پیش آئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وائٹ کالر جو جرائم کا معاملہ انتہائی پیچیدہ نوعیت کا ہوتا ہے اور جرائم سے حاصل کردہ دولت عام طور پر پاکستان سے مشرق وسطی ممالک کے راستے یا مشرق وسطی کے ایک ایسے ملک کے ذریعے بھیجی جاتی ہے جس ملک کو پاکستان تسلیم نہیں کرتا۔ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، وائٹ کالر جرائم کا معاملہ انتہائی پیچیدہ نوعیت کا ہوتا ہے اور جرائم سے حاصل کردہ دولت عام طور پر پاکستان سے مشرق وسطی، دبئی ہو گیا، جو دیگر ممالک ہو گئے ان کے متعلق بات کی جا رہی ہے، سعودی عرب کا بھی ذکر آیا تھا کہ راستے یا مشرق وسطی کے ایک ایسے ملک کے ذریعے بھیجی جاتی ہے جس ملک کو پاکستان تسلیم نہیں کرتا۔ اب یہ سوال میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، مجھے یہ بتائیے کہ وہ کون سا ملک ہے جس کے ساتھ پاکستان کے سفارتی تعلقات نہیں ہیں؟ مجھے یہ بتائیے وہ کون سا ملک ہے جسے پاکستان نے تسلیم نہیں کیا؟ مجھے یہ بتائیے وہ کون سا ملک ہے جسے تفصیلات حاصل کرنے کے لیے ہم خط نہیں لکھ سکتے؟ جی بالکل، اس ملک کا نام ہے اسرائیل۔ اب مجھے یہ نہیں پتا کہ اس رپورٹ کے اندر اسرائیل کا لفظ انہوں نے کیوں استعمال نہیں کیا اس کمیشن کی رپورٹ کے اندر، لیکن بہرحال یہ بات لکھی ہوئی ہے، میں دوبارہ آپ کی سہولت کے لیے پڑھ دیتا ہوں، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جرائم سے حاصل کردہ دولت عام طور پر پاکستان سے مشرق وسطی ممالک کے راستے یا مشرق وسطی کے ایک ایسے ملک کے ذریعے بھیجی جاتی ہے جس ملک کو پاکستان تسلیم نہیں کرتا۔ اب آپ تانے بانے خود ملا لیں، بات اسرائیل کی ہو رہی ہے۔ آپ یہ بات بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ پوری دنیا کا جو بینکنگ سیکٹر ہے خاص طور پہ، اور پوری دنیا کا جو میڈیا ہے، عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے، یہ ایک تاثر ہے جس میں حقیقت بھی ہے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ یہودیوں کا قبضہ ہے، یہودیوں کا قبضہ ہے میڈیا کے اوپر بھی، عالمی سطح کے اوپر اور بینکنگ سیکٹر کے اوپر بھی، اور کس طرح سے اس چینل کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے جو سیاستدان ہیں، عالمی طور پہ بھی اسرائیل کا نام آتا رہا، اس سے پہلے FATF اور باقی ممالک بھی بات کرتے رہے، اسرائیل کے اوپر غور بھی کیا جاتا رہا کہ منی لانڈرنگ جو غریب ممالک سے ہو کے جاتی ہے اس میں اسرائیل کا کس حد تک کے کردار ہے، یا اسرائیل ان کو کیا سہولت فراہم کر رہا ہے، جس میں کئی ممالک کے نام بھی آئے، جیسے افغانستان کا بھی آیا، ایران کا بھی آیا، پاکستان کا بھی آیا، رپورٹس ایسی موجود ہیں۔ لیکن اب یہ انکشاف براڈ کمیشن سکینڈل کے اوپر بننے والے انکوائری کمیشن کی رپورٹ میں کیا گیا ہے، جس کی رپورٹ جسٹس شیخ عصمت سعید نے تیار کی ہے، جو سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں، جس کے اندر انہوں نے 6 ہفتے لگائے ہیں، جس کے اندر یہ کہا جانا چاہیے کہ انہوں نے 26 گواہوں کے بیانات انہوں نے ریکارڈ کیے ہیں، جس کے اندر 3 سابق جرنیل، جنرل امجد، جنرل منیر حفیظ، جنرل خالد مقبول شامل ہیں، اور سابق چیئرمین نیب نوید احسن اور دوسرے کئی بے شمار لوگ شامل ہیں۔ ان کے بیانات کے ریکارڈ کرنے کے بعد یہ رپورٹ بنائی، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے منی لانڈرنگ کر کے اسرائیل کا چینل استعمال کیا جاتا ہے، اسرائیل کے ذریعے جو ہے وہ پیسے دیگر آگے ملکوں کو بھجوائے جاتے ہیں، یعنی پہلے اسرائیل بھجوائے جاتے ہیں۔ ظلم کی انتہا دیکھیے، ایک ایسا ملک جس کے ساتھ پاکستان کے سفارتی تعلقات ہی نہیں ہیں، اس لیے ہوشیار ہیں وہ لوگ، جان بوجھ کر وہ یہ کام کرتے ہیں کہ نہ نومن تیل ہوگا، نہ رادھا ناچے گی، یعنی نہ پاکستان اسرائیل سے رابطہ کر سکے گا، نہ پاکستان ان سے معلومات لے سکے گا، پاکستان کے سفارتی تعلقات نہیں ہیں، نہ پاکستان ان کو خط لکھ کر ان سے کوئی تفصیلات حاصل کر سکے گا۔ جن کو خط لکھ لیتے ہیں، برطانیہ ہوگا یا دیگر ممالک، وہاں سے کون سی تفصیلات مل جاتی ہیں؟
انفارچونیٹلی یہ جتنے ممالک ہیں یہ کسی نہ کسی طریقے سے اس منی لانڈرنگ کو سپورٹ کر رہے ہیں جو پاکستان سے ممالک میں ہو رہی ہے. لیکن اس انکشافات نے تو یقین کیجئے محب وطن افراد کی آنکھوں کی نیندیں اڑا دی ہیں اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ ہمارے حکمران اس ملک کے ساتھ کیا کرتے رہے اور پھر کیوں یہ ماحول بھی بنایا جاتا رہا ہر کچھ عرصے بعد کہ اسرائیل کو تسلیم جو ہے وہ کر لیا جائے. یہ تھی ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس جو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہے تھے. اس کے اوپر کمنٹس ضرور کیجیے گا فیڈ بیک کے اندر. آپ کا فیڈ بیک ہمارا ڈھیروں خون بڑھاتا ہے اور ہم مزید محنت کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.